السلام علیکم ویورز، میں ہوں اذان علی۔ تو دوستوں، کرونا وائرس کی وجہ سے ہمارے اسکول کی چھٹیاں ہیں، ہمیں بکس مل گیا اور سلیبس بھی مل گیا ہے۔ ہم کام کو لکھتے بھی ہیں اور یاد بھی کرتے ہیں۔ ہم نے تو کافی سلیبس کر لیا ہے۔ آپ گھر میں کھیلیں بھی صحیح، لیکن کھیل کے ساتھ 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 پڑھائی بھی کریں۔ جب آپ اسکول جاتے تھے تبھی تو پڑھائی کرتے تھے، پھر اب آپ کی چھٹیاں ہیں، آپ بتائیں آپ نے کتنا سلیبس کر لیا ہے۔ ہم نے تو کافی کر لیا، کمنٹ میں بتائیں۔